ابني بارجاج. جي بسم الله. اكس ابي حضر ناسی زہر جی یہ طبقات کبرا شافیہ نندر جی امام تقی الدین سبکی نے یہ لکھا ہے جی انا حضور دی بارگاہ چ آن کے آکھا یا رسول اللہ میں شاعر ہاں سبحان اللہ آپ نا اکدخ علا ادا نبی سبحان اللہ تو اپنے نبی نے دشمنانی مذمت کر سبحان اللہ معلوم محبوب نے اندر پائیاں گئیاں خوبیاں نا ذکر اس نام نا نات ہے بے شک سبحان اللہ تے محبوب نے دشمنا کی جتیاں نال نوازنا اے وی نات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کمال او پھر حضور نے تکیا اور اس مالک کو نقد پیسے نہیں حضور نے پر چادر سی چادر اللہ نہیں سبحان حضور نے چاہی تھی سبحان سبحان تقی دل سب کی بات سبحان اللہ او پھر یکے بعد دیگرے پہلے جناب ابو صدیق رضی اللہ عنہ خریدی بعد جناب عمر رضی اللہ عنہ خریدی اس بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خریدی تو ہر ایک نے تمنا سی کوئی دن ماڑے کو رہا ہے جلا میں دنیا تو ٹوران ماڑے کفن اپنے بات معلومہ سرکار نے سنا خانہ نہیں کچھ نہ کچھ خدمت کرنا ہے خواہ تقریر نے ذریعہ اللہ سنا کرن یا شعرہ نے ذریعہ اللہ کرن کلہ نہ کرن یا آواز نہ کرن پر نہ تے رسول پاک نہ مضمون بڑھنا ہوا ہے انہوں نے خدمت کرنا سنت رسول ہے یہ تے جاگنے ہو گل ہے قصیدہ بردہ شریف جی بسم اللہ مدینہ شریف ہے کوئی ایسا کر نہیں ہو لگا بے شک یہ عقیدہ صحیح رکھنا ہے تے اس مجلس روزانہ پابندی نال بے شک قصیدہ بردا شریف نہ پڑھے گے سبحان اللہ ماری اپنی اطلاع نے مطابق جن جن مجلسوں میں حاضر ہیں جی 155 کر تو او این جے لگاتار روزانہ جی ورد وظائف اور ذکر الہی دی مجلس قائم کرنے سبحان اللہ اس نے قصیدہ بردا شریف ہونا سبحان اللہ سبحان اللہ قصیدہ بردا شریف نہیں اصل اے ہے امام بوسیری بڑے چوٹی نے طبیب سن آپ کی فالج گریا جی خود معالج بھی بہت اچھے ہیں طبیب سن بہت علاج کی دے لیکن کوئی فائدہ نہ ہویا بالآخر انہا حضور نشان کو شعر آکھے کہ سرکار راضی ہوں آپ نے مہربانی ہماری بیماری کے چھزکنا وگرنا جو دوائیاں یاد سے ہمیں خود بھی کی تھیں یہ ہمارے کلاس فیلو سے انہوں نے کی کچھ فائدہ نہیں ہوا آخرے میں ستا ہوں دیکھا کہ ایک بہت بڑا دائرہ ہے جس نے ہک تو ہک صورت جڑی ہے نرالی ہے ایسی سونیاں صورتاں کدے نہیں تھکے تھیں بھی کٹھیاں سارے یہ کھلا دائرہ تے درمیان وچ حضور نے ذات بڑی کرسی جلوہ فرمایا سبحان اللہ لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جڑا رنگ روپ ہے ساری کائنات میں اس نے اکٹھے کرو سبحان اللہ تے اس نے ناخن نہ تل بھی نہیں بنی سکا میں اٹھا لیٹیا اٹھے سرکار آن کے ماڑے پر چادر بھائی اللہ سبحان اللہ چادر بانے گئے مرد بودن ٹھیک ہوئی میں اٹھی بیٹھا اک کھلی تھا تکنا کہ چادر ماڑے اپر پئی ہوئی ہے بڑی خواج تکی ہے نا وہ ماڑے اپر پئی ہوئی ہے حیران ہوئی ہاں میں وہ چادر خوشبو ہی خوشبو جنہ جنہ راہ تو لنگیا نا لوگ آکھا یہ خوشبو کی تھوا دیئے سبحان اللہ بالآخر میں بازار جو گزرنا پیا تو ایک بندہ سامنے بڑا بزرگ قسم میں شبہ ایک گزرا رات ہی بزرگ تکیا ہے انہاں بزرگاں وچ سی انہاں میں آکھیا بوسیری قصیدہ بردا شریف پڑھ قصیدہ بردا آکھنے چادر کی اس نائلہ میں قصیدہ کوئی لکھیا ہی نہیں اور جی رات ہی تو پڑھیا نا سرکار چادر بھائی
تمام آل اللہ نے اپنے کاغذات اس کے قصیدہ بردہ اللہ سرکار جاگنیوں بھی عنایتاں فرمانے ستیوں بھی کیا شان اس واسطے اپنے علماء نی اور سنا خانہ نی خدمت کریا کرو میں کرنا میں اے ممبر رسول نی جا بجا جگہ جتھے بیٹھا ہوں یقین منیا ہے دن بہ دن حالات بہتر ہونے ہر بندے کو پوچھو والا جی کماں نے حالات بڑے ماڑے تو کماں وچ تھوڑے بھی حالات ہی ماڑے ہی ہے اللہ اس رسول دے رستے خرچ کرو دن بہ دن حالات بہتر ہو سکتے